بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مختصر درود شریف. ہر مشکل ہر پریشانی میں پڑھیں. پڑھنا کیا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی علی محمد عبدک ورسولک وعلی المؤمنین والمؤمنات وعلی المسلمین والمسلمات. صدق اللہ العظیم. اللہ تعالی ہم سب کو اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے.